अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे यूट्यूब फ्रेंड्स एंड फैमिली कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और ये देखें जी, आज हम आए हैं मॉडल मार्ट। बच्चों के पेपर ख़त्म हुए थे, बच्चे कहने लगे मामा कहीं घुमा फिरा लाओ, तो मैंने सोचा चलो इन्हें मॉडल मार्ट ले चलते हैं और साथ एक व्लॉग भी बना लेते हैं। चलो कुकिंग से हट के भी कुछ व्लॉगिंग वगैरह भी हो जाए। तो हम मॉडल मार्ट में आ गए। मॉडल मार्ट में काफ़ी चेंजेस होंगी। मैं काफ़ी अरसे के बाद मॉडल मार्ट बच्चों को लेकर आई हूँ, क्योंकि हमारे सरगोदा में ये एक दो जगह ही हैं जहाँ पे बच्चों को घुमाने फिराने में ला सकते हैं। तो ये देखें, यहाँ पे भी इन्होंने करियाना स्टोर भी बना दिया स्टार्ट में। और ये देखें, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के भी इन्होंने स्टॉल लगा दिए हैं। आगे खाने पीने का सामान भी है स्टार्ट में, निम्को चिप्स वगैरह। और ये प्ले लैंड है, इधर बच्चों के झूले शूले वगैरह की जगह है यहाँ पे। और देखें, ये मेरा बेटा जो जोकर के नाम से डरता था, खुद जोकर के पास जाके उसे सलाम ले रहा है, उसके साथ मस्तियाँ कर रहा है। कभी ये जोकर के नाम से भी खौफ खाता था। और अब हम आ गए जी प्ले एरिया में। हमने सोचा पहले बच्चों को झूले ले दें तो फिर आगे चलेंगे। सो फिर मैंने ये टिकट ली जी इसके लिए, मोहम्मद के लिए जंपिंग कैसल की। और ये देखें जी, जंपिंग कैसल में ये कितना खुश है, जंपिंग करने के लिए चढ़ गया। अभी ये अकेला था झूले में, कोई और बच्चा आया नहीं, ये अकेला ही झूले ले रहा था। तो अभी साथ ही दूसरे बच्चे भी आ गए और इसने जंपिंग स्टार्ट कर दी। ये देखें जी मस्तियाँ, ये जी ऐसी है मस्तियाँ करने वाली। अल्लाह ताला सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। और ये जो बचपन की ज़िंदगी होती है ना, ये बड़ी मज़े की होती है, कोई फ़िक्र नहीं, कोई परेशानी नहीं। और मैं अपनी कज़नों के साथ ही इतना उन्होंने फ़न किया ना कि मुझे इसकी वॉइस ओवर करनी पड़ी। इतनी उन्होंने आपस में, मतलब जब कज़नें मिल जाती हैं तो खूब रौनक भी होती है और तरह का मजाक भी होता है। और ये देखें, ये बच्चा दूर से लगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। इसको इतना पता है कि चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करवाना। और मेरी मामा मेरी वीडियो बना रही है, देखें अंगूठा उठाता हुआ नीचे आ रहा है कि लाइक करें सब्सक्राइब करें। फिर भतीजे को झूला लेना था, इस झूले की तरफ आ गए। और बड़े बच्चों ने फिर डोली लेनी थी, आगे फिर डोली की तरफ चले गए, उनको उधर बिठा के। तो हम लोग इधर फिर वापस जंपिंग कैसल में आ गए, क्योंकि मोहम्मद को जंपिंग कैसल से वापस निकालना था, इसका टाइम पूरा होने वाला था। चलें जी, फिर इसको निकाला कैसल में से, तो हम आ गए डोजिंग कार की तरफ। ये देखें जी, दोनों भाई डोजिंग कार में बैठ गए हैं और बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि इन्हें डोजिंग कार चलाना बहुत पसंद है। और देखें जी, मोहम्मद और अब्दुर्राफ़े कार को हैंडल कर रहे हैं और मोहम्मद साहब मुझे बाय बाय कर रहे हैं। खुशी खुशी खेल रहे हैं, झूले ले रहे हैं। आज मेरे बच्चे बहुत खुश हैं, क्योंकि 1 महीने के पेपरों के बाद आज इन्हें कोई फुर्सत का टाइम मिला है। आज मतलब पेपर भी इनके कंप्लीट तो नहीं, एक एक पेपर रहता है, लेकिन आज इनकी ट्यूशन की टीचर ने इनको सुबह ही बुला लिया था। तो फिर शाम में ये फ्री थे, तो इन्होंने कहा मामा मैं ले चलो, संडे भी है और कितने दिनों के बाद फ्री हुए हैं। तो मैंने कहा चलो चलते हैं। फिर मैंने अपने कज़न्स को रेडी किया, अपनी भाभी को रेडी किया, क्योंकि अकेले जाने का मज़ा नहीं आता, कज़न्स के साथ आता है। और हम कज़न्स, हमारी भाभी, हम जब भी जाते हैं हम इकट्ठे जाते हैं, मैं कहीं नहीं जगहते। हम हर जगह, चाहे हम KFC जाएँ, कहीं खाना खाने जाएँ, हम लोग इकट्ठे ही जाते हैं। तो फिर उनके बच्चे तो अभी छोटे थे भाभीयों के, तो वो तो बैठते ही नहीं झूलों पे। और मोहम्मद मेरा माशाल्लाह हर तरह के झूले लेता है। फिर अब जिनकी डोजिंग कार के ख़त्म होने का टाइम होने वाला था और ये बच्चा बार बार गाड़ी का बहुत ज़्यादा हिट कर रहा था। फिर हम लोग आगे बोट की तरफ, ईमान, मेरी भाभी और अब्दुर्राफ़े तो बैठ गए, लेकिन इब्राहिम को, यानी मेरे भतीजे को और मेरे मोहम्मद को उन्होंने बाहर निकाल दिया। उन्होंने कहा जब से जी जोराबाद वाली बोट गिरी है तो गवर्नमेंट ने अलाउ नहीं किया कि 5 साल से छोटा कोई बच्चा जो है ना बैठेगा नहीं, 5 साल से बड़े बच्चे ही बोट ले सकते हैं। तो फिर बड़ी मुश्किल से मैं इब्राहिम को और मोहम्मद को लेके बाहर आई। ये देखें जिन्होंने तो मेरा कैमरा घुमा के रख दिया, ऐसा इन्होंने मुझे पागल किया वो कि मैंने मम्मा के पास जाना है, मम्मा के पास जाना है। और मम्मा नहीं थी ले रही झूला। मैंने कहा मैं इसको डील करती हूँ, तुम जाओ लो ना, तुम एंजॉय कर लो, कोई बात नहीं, बच्चे को मैं पकड़ लेती हूँ। तो वो फिर चले गए। और अब्दुर्राफ़े साहब बोट में बैठ तो गए, बोट में बैठ के उसकी वो हालत ख़राब हुई, उसने वो चीखें मारी और अपने सारे गुनाहों की माफ़ी आज ही अल्लाह से मांग ली कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मेरे से गलती होगी, मैं बोट में क्यों बैठ गया। चीखे या अल्लाह मेरे से डबल पैसे ले ले, मुझे बोट में से बाहर निकाल दे। यहाँ पे कभी मैं हंसूँ और कभी मुझे उस पर तरस आए, लेकिन बोट रुक नहीं थी रही, क्योंकि एक अकेले के लिए उन्होंने बोट नहीं थी रोकनी। देखें कभी बेचारा गर्दन नीचे कर रहा है, कभी ऊपर कर रहा है। इतना रोया, इतनी इसने चीखें मारी कि सारी बोट इसने सर के ऊपर उठाई हुई थी। ये देखें, उधर वो रो रहा था और बाहर ये रो रहा था, अब मेरे भैया को क्या हो गया, मेरे भैया को क्या हो गया। वो देखें उसकी हालत।
کتنی بری حالت ہوئی ہوئی ہے اس کی بوٹ میں. وہ دیکھیں کبھی بہن کے پیچھے گھس رہا ہے, کبھی اپنا منہ نیچے دے رہا ہے. پھر میں نے ریکویسٹ کی, میں نے کہا بھائی اللہ کا واسطہ اس کو بند کر دو, میرے بچے کی طبیعت بڑی خراب ہو رہی ہے. پہلے تو وہ نہیں مانا, میں نے پھر کہا, میں نے کہا بھائی پلیز. پھر ارد گرد کے لوگوں نے بھی کہا کہ اس کا بچہ رو رہا ہے, پلیز روک دیں بوٹ کو. تو بوٹ اس نے روکی اور باہر آیا. پھر یہ دیکھیں جی, یہ فلائنگ والے جھولے میں بھی چڑھ گئی. میرا چھوٹا منچکن جو ہے نا, یہ ماشاءاللہ سارے ہی جھولے لے لیتا ہے, درمیان والا ڈرتا ہے. بیٹی بھی میری لے لیتی ہے, اور درمیان والا جو ہے نا تھوڑا کم دل کا ہے, اور ویسے ٹارزن بنا پھرتا ہے کہ میں بڑا بہادر ہوں, میں بڑا بہادر ہوں. اوپر جو ہے نا وہ ٹرین چل رہی تھی اور سائڈ پہ یہ جھولا چل رہا تھا. پھر ہم جی فوڈ کورٹ کی طرف آ گئے. ہم نے سوچا بچوں کو کچھ کھلایا پلایا جائے. تو سب سے پہلے جی ہم نے گول گپے آرڈر کیے. گول گپے تو بڑوں بچوں بوڑھوں سب کے فیوریٹ ہوتے ہیں. تو پھر سب سے پہلے تو ہم نے سوچا ہم گول گپے ہی کھائیں گے. پھر ہم نے اپنے لیے گول گپے آرڈر کر دیے, سب کے لیے, کزنس کے لیے بھی. ہم 2-3 ٹیبل لگوائے تھے نا, کیونکہ ہم لوگ کافی زیادہ لوگ تھے. پھر یہ لے جی, اور یہ صاحب رونے لگ گئی. اس نے آتے ہی جوکر کو دیکھا, اور یہ ایسا برا ڈرا نا, اس نے تو اپنی ماما کی بازو چھوڑی نہیں. دیکھیں پھر اس نے اپنے لیے کپ منگوا لیا آئس کریم. اس نے بولا میں نے آئس کریم کا کپ کھانا ہے, اور ساتھ اس نے اپنے لیے کون بھی منگوا لی. پھر ابراہیم صاحب بھی ضد کرنے لگے کہ میں نے بھی آئس کریم کھانی. اور آئس کریم دیکھ کے اس کی ایکسائٹمنٹ دیکھیں ذرا, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں اس صدقے. اور یہ دیکھیں پھر اتنی دیر میں ہمارا بھی کوئی آرڈر شارڈر آنے والا ہو گیا جی. ہمارے گول گپے بھی آ گئے. دوسرے ٹیبل پہ بھی لگے تھے, اس ٹیبل پہ بھی لگے تھے گول گپے. تو خیر اتنے خاص نہیں تھے, لیکن گول گپوں کا پانی بہت مزے کا تھا, کھٹا کھٹا اور ٹھنڈا ٹھنڈا ٹیسٹی سا پانی. پھر یہ دیکھیں جی, یہ گول گپے وغیرہ فاسٹ فوڈ وغیرہ یہ پہ یہاں پہ سب کچھ لگا ہوا تھا. اور یہاں پہ آئس کریم تھی, موموز تھے, ترکش کون بھی انہوں نے لانچ کر دیا. یہاں پہ تکے کباب وغیرہ, باربیکیو وغیرہ کھانے وغیرہ کا بندوبست تھا. پھر یہ دیکھیں جی, محمد کی فرائز آ گئی. اس نے کہا میں نے فرائز کھانی ہے, اور اس کے لیے فرائز آئیں. اور پھر بچوں نے اور بھابھی نے لیے زنگر شورما اور برگر. اور میں تو ایسی چیزوں کو اوائڈ ہی کرتی ہوں, میں نے تو اپنے لیے کچھ نہیں کھایا, میں نے گول گپے کھائے ہیں بس اپنے لیے صرف, اور یہاں تھوڑی سی فرائز لی تھی. اور پھر ہم نے اپنے لیے جی موموز وغیرہ دیکھے. اب ماڈل مارٹ میں نیو انہوں نے ڈالے ہیں موموز وغیرہ, پہلے نہیں تھے, لیکن اس کو ہم شوٹ نہیں کر پائے موموز کو نا. پھر میں نے اپنے لیے کون منگوا لی. میں نے کہا چلو میں اسی پہ گزارا کروں, کیونکہ مجھے باہر کی چیزیں بڑی جلدی خراب کرتی ہیں میرے معدے کو نا. پھر ہم نے سلش وغیرہ لی واپسی پہ, یہ لیچی فلیور کی سلش لی. اس کو پینے کے بعد ہم نے سوچا کیونکہ نا باقی کے ماڈل مارٹ کا بھی چکر لگایا جائے کہ کوئی نئی چیز وغیرہ بھی آئی ہے کہ نہیں. پھر ہم گئے جی, یہاں پہ تھے بیگز وغیرہ, آگے شوز وغیرہ لگے ہوئے تھے, اس کے آگے کاسمیٹکس کی شاپ تھی. پھر کاسمیٹک کی شاپ سے باہر نکلے تو سامنے مجھے کراکری نظر آ گئی. اور کراکری تو مجھے کریز ہے کراکری کا, میری ان باکسنگ وغیرہ سے بھی آپ کو پتہ لگتا ہوگا کہ میں کراکری کتنی منگواتی ہوں. مجھے نا بس ایک کریز ہے کہ ڈیفرنٹ سے ڈیفرنٹ چیز کی طرح کی نا کراکریز لوں. لیکن ان کے پاس مجھے کوئی نئی چیز نظر نہیں آئی, وہ ساری وہی برتن تھے, وہی چیزیں تھیں جو میں یوز کر چکی ہوں. پھر آگے اور بھی دکانیں تھیں, میں نے سوچا کہ وہاں پہ دیکھا جائے. پھر ہم ادھر آگے دیکھے بچوں کے لیے, یہاں پہ بھی چھوٹے جھولے بنا کے رکھے ہوئے ہیں نا جو مزید چھوٹے بچے ہوتے ہیں. پھر ہم یہاں پہ یہ اس ایریے کے انہوں نے تھوڑا ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا, اور آگے مطلب انہوں نے مزید چھوٹا جمپنگ کیسل بنایا ہوا تھا. تو چھوٹے بچے تو سارے جمپنگ کیسل میں چلے گئے. ہم نے سوچا بچے کوئی اور برتن دیکھتے ہیں, لیکن کوئی اتنا خاص مزید برتن مجھے یہاں پہ پسند نہیں آیا. میرے زیادہ تر برتن اب میں ملتان سے آن لائن منگواتی ہوں نا, طاہا کراکری سے. بڑی کمال کی کراکری ہے ان کے پاس بھی نا. پھر ہم واپسی کی طرف آ گئے کہ چلیں, اب ٹائم تقریباً رات کے 10 بج گئے تھے, اور بچوں نے صبح اسکول بھی جانا تھا. تو پھر ہم اور یہ دیکھیں میرے بیٹے کی حرکتیں دیکھیں ذرا, یہ چیک کریں, یہ چیک کریں آج کل کی جنریشن کی حرکتیں. اور پھر ہم باہر آ گئے. یہاں پہ بڑا مزہ ہے. میں کہہ رہی ہوں یار اتنی پیاری ہوا چل رہی ہے, اور وہ مجھے کہتی ہے تمہارے پیچھے پیڈسٹل فین چل رہا ہے, ہوا کوئی اتنی پیاری پیوری نہیں چل رہی. اور پھر ہم چلیں واپسی کی طرف آ کر, جو میری بڑی بھابھی کا بیٹا ہے یہ ابھی بھی رو رہا ہے, مجھے اور گاڑی لینی ہے, مجھے اور جھولے لینے ہیں. بچوں کو جتنے مرضی جھولے لے دو, جتنی مرضی آؤٹنگ کرا دو, بچوں کا دل تو بھرتا ہی نہیں ہے نا. وہ تو کہتے ہیں بس ہمیں چڑھائی رکھو جھولوں پہ, اور بس بیٹھے رہنے دو, ہم لوگ جھولوں پہ بیٹھے رہیں اور موج مستی کرتے ہیں, بس یہ ٹائم یہیں پہ سپینڈ کرتے ہیں. پھر پی ایچ اے پارک اتنا روشن, اتنا پیارا لگ رہا تھا. میں نے تھوڑی سی ویڈیو پی ایچ اے پارک کی بنا لی. اس ٹائم اس کی لائٹس ساری چل رہی تھی, بڑا روشن ہوا ہوا تھا یہ.
انہوں نے درختوں وغیرہ پہ لائٹس لگائی ہوئی. پھر ریمان ٹریڈ سینٹر کے آگے سے گزرے ہم اور واپسی میں ہم نے پان لیے کیونکہ گلے میں تھوڑی خراش ہو رہی تھی. اتنا کچھ کھانے پینے کے بعد تمباکو والے پان نہیں تھے، ملٹھی والے پان تھے. اور اگر آپ کو ہمارا ولاگ پسند ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں. میں نے کہا کوکنگ سے ہٹ کے بھی کوئی ویڈیو ہو جائے، تو آج میں نے ولاگ بنایا. ملیں گے اب نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ ہی انشاءاللہ. تو اگر پسند ہے تو ضرور لائک شیئر اور سبسکرائب کریں انشاءاللہ. اب یہیں پہ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.